ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ نون لیگ کے مرکزی رہنما حمزہ شہباز شریف کی بیوی ہونے کے دعوے دار عائشہ احد ملک نے الزام عائد کیا کہ انہیں اور ان کی بیٹی کو حمزہ شہباز سے خطرہ ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس ثاقب نثار کی سربراہی میں دو رکنی بینچ نے حمزہ شہباز کی بیوی ہونے کی دعوے دار عائشہ احد کو دھمکیاں ملنے کے معاملے کی سماعت کی۔ عائشہ احد نے موقف اختیار کیا کہ اسے اور اس کی بیٹی کو حمزہ شہباز سے جان کا خطرہ ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس ثاقب نثار نے حمزہ شہباز شریف کو طلب کرتے ہوئے ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کو ہدایت کی کہ وہ شہباز شریف کو فون کر کے حمزہ شہباز شریف کی پیشی کو یقینی بنائیں، کسی کی جان کو خطرے میں نہیں دیکھ سکتے،